नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये यहूद से मुखातिब होते हुए जिन्होंने रसूल दुश्मनी की बिना पर यह कह दिया था कि अल्लाह ताला ने किसी बशर पर कुछ क्यों नहीं उतारा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन लोगों ने अल्लाह को ऐसे नहीं पहचाना जैसे इसे पहचानना चाहिए था। आप इनसे पूछिए, जो किताब मूसा लाए थे इसे किसने उतारा था? वो किताब जो लोगों के लिए नूर और हिदायत थी। तुमने इसे वर्क बना रखा है। इनमें से कुछ वक्त तो ज़ाहिर करते हो और ज़्यादा छुपाते हो। इस किताब से तुम्हें जो कुछ सिखाया गया था वो ना तुम जानते थे ना तुम्हारे आबाउजदाद। आप कह दीजिए कि इसे अल्लाह नहीं उतारा, फिर इन्हें छोड़िए कि वो अपनी फजूल बहसों में ही पड़े खेलते रहते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जो किताब हमने इन पर उतारी है बड़ी खैर बरकत वाली है, अपने से पहले किताबों की तस्दीक करती है और इसलिए उतारी है कि आप इसके ज़रिए अहले मक्का और आसपास के लोगों को डराइए और लोग आखिरत पर यकीन रखते हैं वो इस पर ईमान लाते हैं और अपनी नमाज़ों की हिफाजत करते हैं। और इस शख्स से बढ़कर जालिम कौन हो सकता है जिसने अल्लाह पर बहतान बांधा, जिसने कहा कि मेरी तरफ वही की गई है, हालांकि इसकी तरफ कुछ भी वही नहीं की गई, या जो कहता है कि मैं भी ऐसी चीज़ नाजिल कर सकता हूँ जो अल्लाह ने नाजिल की है। काश आप इन जालिमों को देखें जब वो मौत की सख्तियों में मुब्तला होते हैं और फरिश्ते इनकी तरफ अपने हाथ फैलाए हुए होते हैं और कहते हैं लाओ अपनी जानें निकालो, आज तुम्हें ज़िल्लत का अज़ाब दिया जाएगा, क्योंकि तुम नाहक बातें अल्लाह के ज़िम्मे लगाते हो और इसकी आयत को मानने के बजाय इनसे तकब्बुर करते हो। अल्लाह ताला फरमाएगा, तुम हमारे पास अकेले अकेले ही आ गए जैसा कि हमने तुम्हें पहली बार पैदा किया था और जो नेमतें हमने तुम्हें अता की थीं सब अपने पीछे छोड़ आए हो। हम तुम्हारे साथ तुम्हारे वो सिफारशी नहीं देखते जिनके मुतालिक तुम्हारा ख्याल था कि तुम्हारे मामलात में वो अल्लाह के शरीक हैं। अब तुम्हारे दरमियान राब्ता कट चुका है और तुम्हें वो बातें भूल गई हैं जो तुम गुमान किया करते थे। बिलाशुबा अल्लाह ही दाने और गुठली को फाड़ने वाला है और मुर्दे से ज़िंदा को और ज़िंदा से मुर्दे को निकालने वाला है, और ये काम तो अल्लाह करता है, फिर तुम कहाँ बहकाए जाते हो। हमारा आज का सबक आयत नंबर 96 से लेकर आयत नंबर 100 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फालिकुल इस्बाही वजअल लैला सकनम वश्शम्स वल कमरा हुस्बाना ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम। वो सुबह की रोशनी को निकालने वाला है, इसी ने रात को बाइस आराम बनाया है और सूरज और चाँद को मुकर्ररा हिसाब के मुतालिक चलाया है, और ये सब कुछ इस ज़बरदस्त क़ुव्वत वाले और सब कुछ जानने वाले के अंदाज़े के मुताबिक है। इस आयत और इनसे अगली आयत में अल्लाह ताला अपनी ऐसी ऐसी निशानियाँ बयान फरमाएंगे जहाँ इस खालिक व मालिक और कादिर मुतलक होने के सिवा कोई भी वजूद में नहीं लाया जा सकता। अल्लाह ताला उन खसूसियात में वाहिद व यकता है। मसलन ये कि गर्दिश लैलो नहार यानी सुबह शाम की गर्दिश, तुम दिन को अपने काम काज कर सको और रात को थकावट दूर करने के लिए आराम कर सको। काम काज के लिए रोशनी की ज़रूरत होती है और आराम के लिए अंधेरे की, सुकून की। फिर चाँद और सूरज को अपनी अपनी गर्दिश में पूरी तरह कवायद व ज़वाबित से पैदा किया है जिसका कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता, कोई भी ऐसे नहीं कर सकता। आयत नंबर 97। वहुवल्लज़ी जअल लकुमुन नजूमा लितहतदू बिहा फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर क़द फ़स्सलनल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। वही तो है जिसने तुम्हारे लिए सितारे पैदा किए ताकि तुम इनसे बरो बहर की तारीकियों में रास्ता मालूम कर सको। हमने ये निशानियाँ खोल खोल कर बयान कर दी हैं इन लोगों के लिए जो इनका इल्म रखते हैं। सूरज और चाँद के अलावा अल्लाह ताला यहाँ सितारों को वजाहत से बयान करते हुए फरमाते हैं, जो सितारे तारीक रातों में जब चाँद भी गायब हो जाता है कुछ ना कुछ रोशनी पहुँचाई रखते हैं। इनकी चाल से ये भी मालूम किया जा सकता है कि रात का कितना हिस्सा गुजर चुका है और कितना बाकी है। इसीलिए तो पुराने ज़माने में लोग सितारों को देखकर अपना
ٹائم معلوم کر لیتے تھے۔ غور و فکر کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ معرفت حاصل کرنے والوں کے لیے بہت سی نشانیاں اس کائنات میں۔ تو کیا کوئی معرفت حاصل کرنے کے لیے غور و فکر کرتا ہے، کائنات کا مشاہدہ کرتا ہے؟ جو نظم و ضبط کائنات چل رہا ہے، جس نظم و ضبط سے، کیا اس پہ غور و فکر کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ کون سی وہ ذات ہے جو اس کائنات کا نظام اتنے احسن طریقے سے، اتنے نظم و ضبط سے چلا رہی ہے؟ آیت نمبر 98، وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ فَمُسْتَقَرٌّ وَمُسْتَوْدَعٌ قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَفْقَهُونَ۔ اور وہی تو ہے جس نے تمہیں ایک جان یعنی آدم علیہ السلام سے پیدا کیا، پھر ہر ایک کے لیے ایک جائے قرار ہے اور ایک سونپ جانے کی جگہ۔ یہ نشانیاں ہم نے ان لوگوں کے لیے کھول کر بیان کی ہیں جو سوجھ بوجھ رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ سیدنا آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا ہے۔ اس میں اپنی روح جب اللہ تعالیٰ نے پھونکی تو اس میں عقل، قوت تمیز، ارادہ اختیار پیدا کیا، جو دوسرے جانداروں اور جانوروں میں نہیں ہوتا۔ یہ بھی اللہ کا کارنامہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان میں سلسلہ توالد یعنی ریپروڈکشن سسٹم پیدا کیا، مرد اور عورت کو پیدا کیا تاکہ انسان کی نسل آگے چل سکے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر ایک کے لیے، ہر مرد اور عورت کے لیے یہاں ایک جائے قرار ہے اور ایک سپردگی کا مقام ہے۔ اکثر علماء خیال کرتے ہیں کہ جائے قرار سے مراد روئے زمین میں اس کی زندگی کی مدت ہے، اور دوسرے مستودع سے مراد اس کی قبر ہے، وہ جگہ جہاں مرنے کے بعد اسے ٹھکانے لگایا جائے گا۔ یہ دونوں باتیں ایک اٹل حقیقت ہونے کے باوجود کسی کو معلوم نہیں ہے۔ نہ کسی کو یہ معلوم ہے کہ کوئی روئے زمین پر کتنا عرصہ رہے گا، کہاں مرے گا، کب مرے گا، کہاں دفن ہوگا، کسی کو کچھ بھی معلوم نہیں۔ آیت نمبر 99، وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ خَارِجًا نُخْرِجُ مِنْهُ حَبًّا مُتَرَاكِبًا وَمِنَ النَّخْلِ مِنْ طَلْعِهَا كِنْوَانٌ دَانِيَةٌ وَجَنَّاتٍ مِّنْ عَنَبٍ وَالزَّيْتُونَ وَالرُّمَّانَ مُشْتَبِهًا وَغَيْرَ مُتَشَابِهٍ انظر إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون۔ اور وہی تو ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا، پھر اس سے ہم نے ہر طرح کی نباتات اگائیں اور ہرے بھرے کھیت پیدا کیے، جس سے ہم تہ بتہ دانوں والے خوشے نکالتے ہیں اور کھجوروں سے شگوفے سے گچھے پیدا کرتے ہیں اور بوجھ کی وجہ سے جو جھکے ہوتے ہیں۔ نیز انگور، زیتون اور انار کے باغات پیدا کیے جن کے پھل ملتے جلتے بھی ہوتے ہیں اور الگ الگ بھی۔ ان کے پھل لانے اور پھلوں کے پکنے پر ذرا غور تو کرو، ان باتوں میں ان لوگوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو ایمان لاتے ہیں۔ آیت نمبر 100، وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ سبحانہ وتعالی عما یصفون۔ ان لوگوں نے جنوں کو اللہ کا شریک بنا دیا ہے، حالانکہ اللہ نے ہی انہیں پیدا کیا ہے۔ پھر بغیر علم کے اللہ کے لیے بیٹے اور بیٹیاں گھڑ لیے۔ جو کچھ یہ لوگ بیان کرتے ہیں اللہ اسے پاک اور بلند ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان ساری نشانیوں کے باوجود انہوں نے جنوں کو اللہ کا شریک بنا رکھا ہے۔ ان مشرکوں نے محض اپنے وہم و گمان سے یہ طے کر لیا کہ اتنی وسیع کائنات کا پورا نظام اللہ تعالیٰ اکیلے نہیں سنبھال سکتا، لہٰذا کوئی پوشیدہ ہستیاں بھی ہیں جو کہ یہ نظام چلا رہی ہیں، جیسے کہ انہوں نے بارش کا دیوتا کوئی بنا لیا، کوئی پھلوں سے رس بھرنے کا، کوئی دولت کی دیوی بنا لی، کوئی صحت کی، کوئی مرض کی، بیماریاں وغیرہ وغیرہ، اس طرح سے انہوں نے بنا لیا۔ تمام ستارہ پرست قوموں کا بھی یہی شیوا رہا ہے، جنہوں نے ستاروں کو جو ہے وہ ان کی ستاروں کی جو روح ہے انہیں اللہ تعالیٰ کا شریک بنایا ہوا تھا۔ اہل عرب میں فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ جواب دیا ہے کہ جن لوگوں کو تم اللہ کے خلاف، اللہ کے مقابلے میں شریک ٹھہراتے ہو، وہ مخلوق ہو یا بندہ ہو، غلام تو ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ شریک اللہ کا نہیں بن سکتا۔ اور اللہ کی جب بیوی ہی نہیں ہے تو وہ اس سے بے نیاز بھی ہے، تو اس کے بیٹے اور بیٹیاں کیسے ہو سکتے ہیں؟ دیوی دیوتاؤں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں بھی بنا لیتے تھے اہل عرب کے لوگ، تو اللہ تعالیٰ ان کے اسی شرکیہ عقائد کی یہاں پہ تردید کریں۔
تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔